وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون صدق الله مولانا العظيم سامعین گرامی قرآن حکیم کی کوئی صورت ایسی نہیں ہے کہ جس کا انسان غور و فکر کے ساتھ مطالعہ شروع کر دے اور پھر اسے کوئی حکمت اور کوئی دانائی میسر نہ آئے اور کسی بھی موقع پر اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہو جائے کہ اب بس یہاں پہ ختم ہو جانا چاہیے، دل بھر گیا ہے۔ قرآن حکیم کی یہ ایک خوبی ہے کہ اس کو جتنا پڑھا جائے، اس پر جتنا غور کیا جائے، اتنی ہی زیادہ حکمتیں اور دانائیاں اس میں سے میسر آتی ہیں۔ ابھی میں نے جو آپ کے سامنے آیات تلاوت کی ہیں، یہ سورہ النحل کی ہے، اور سورہ النحل جو ہے پوری کی پوری سورت چند ایسی باتوں پر مشتمل ہے کہ جس پر انسان اگر غور کرے تو اس کی یہ دنیا ایک جنت کی دنیا بن سکتی ہے، اس کی زندگی ایک بہترین زندگی بن سکتی ہے، اور وہ اپنی دنیا میں تمام تر خوشیاں سمیٹ سکتا ہے اگر وہ سورہ النحل میں اللہ رب العزت کی بتائی ہوئی ہدایات اور ان تعلیمات پر عمل کرے۔ گزشتہ جمعے میں میں نے آپ کے سامنے رسول محترم علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک قول پیش کیا تھا جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ کوئی بیماری دنیا میں ایسی نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو، اور پھر میں نے ذکر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ہمیں تعلیم دی ہے کہ جو چیز حرام ہے اللہ نے اس میں شفا نہیں رکھی، اس لیے بیماری کو دور کرنے کے لیے جو علاج کیا جائے اس میں حلال چیزوں کا استعمال کرنا اور حلال راستوں کا استعمال کرنا بہت لازمی ہے۔ سورہ نحل کا جب میں نے مطالعہ کیا تو یہاں ایک خوبصورت ربط مجھے دکھائی دیا۔ دنیا بھر کے تمام ڈاکٹرز، دنیا بھر کے تمام سمجھدار لوگ، تجربہ کار افراد اور طب کے میدان سے تعلق رکھنے والے لوگ، چاہے وہ ہومیوپیتھک سے تعلق رکھتے ہوں، نباتات کی دنیا سے تعلق ان کا ہو، ایلوپیتھک سے ان کا تعلق ہو، جو بھی قسم اور صورت علاج کی موجود ہے اور جو بھی دوا اور اس کی مختلف اشکال موجود ہیں، سب ڈاکٹروں، طبیبوں، دانشوروں اور ذہین لوگوں سے آپ پوچھیں تو ہر شخص کم از کم یہ بات ضرور کہے گا کہ علاج کا سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنی خوراک بہتر بنائے، اپنے رہن سہن کے طریقے کو بہتر بنائے، اپنے معاملات کو درست کرے، اس لیے کہ پرہیز اور اپنی زندگی کو ایک اچھی زندگی بنانے کی کوشش
یہی بیماری سے بچنے کا سب سے اچھا طریقہ ہے. اور اگر اس کی زندگی میں کوئی غلطی ہو جاتی ہے اس سے اور کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے تو پھر کہیں جا کر کسی دوا کا استعمال کیا جانا چاہیے. رب ذوالجلال نے سورہ نحل میں ایک متوازن اور بہترین اور صحت مند زندگی بسر کرنے کے لیے کچھ اصول اور ضابطے اور کچھ بہت ہی خوبصورت قسم کے اشارے ارشاد فرمائے ہیں. اللہ رب العزت نے اس کائنات کو بنایا ہے, اس کائنات کو سجایا ہے اور وہ اس کائنات کو سجا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. یہ ایک بنیادی فلسفہ ہے, اس کو ہمیں سب سے پہلے سمجھنا چاہیے. بیماری وہاں پیدا ہوتی ہے کہ جہاں اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے قانون کو توڑا جائے اور اس کے حسن کو, اس کی خوبصورتی کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے اور اس میں اپنی طرف سے ایسی دخل اندازی کی جائے کہ جس میں بعد میں سوائے پچھتانے کے کچھ حاصل نہ ہو. اللہ رب العزت نے ہماری اس دنیا کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جو بنیادی نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں, اس میں روشنی کا بندوبست, اس میں صحیح ہوا کا بندوبست, اس میں زمین کو زرخیز بنانے کا اہتمام, اس میں پانی کی فراوانی اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مناسب رہنمائی, اس کا بندوبست اللہ رب العزت نے اسی دنیا میں ہمارے لیے رکھا ہوا ہے. جس ملک میں, جس معاشرے میں, جس علاقے میں, وہاں کے رہنے والوں کو مناسب خوراک, مناسب آب و ہوا, مناسب روشنی, مناسب رہنمائی میسر آ جائے تو وہ معاشرہ صحت مند معاشرہ کہلاتا ہے اور وہاں پر کسی بیماری کو جگہ پانے کی کا موقع نہیں ملتا. جہاں رہنمائی کرنے والے افراد موجود نہ ہوں اور رہنمائی سننے والے افراد موجود نہ ہوں یا مناسب رہنمائی کی طرف دھیان دینے والے افراد موجود نہ ہوں تو پھر اللہ تعالیٰ کے اس خوبصورت نظام میں خرابی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور جہاں جہاں ہم اس خرابی کا شکار ہوں گے وہاں بے شمار قسم کی بدنی بیماریوں کا شکار بھی ہو جائیں گے, بے شمار قسم کی ذہنی پریشانیوں کا بھی شکار ہو جائیں گے. اس لیے اللہ رب العزت نے اس زمین کے نظام کو جس طرح خوبصورت بنایا ہے اس میں روشنی کا اور ہوا کا اور پانی کا مناسب استعمال اور اس کی فراوانی اور اس کو بہتر سے بہتر اللہ کی مخلوق تک پہنچانے کا بندوبست, یہ اس کی بنیادی ضرورت ہے. اللہ نے اپنی اس دنیا کو اسی طریقے سے خوبصورت بنا رکھا ہے. اور اگر کسی علاقے میں روشنی بھی موجود ہو, ہوا بھی بہترین موجود ہو, زمین بھی زرخیز موجود ہو, پانی کے سرچشمے بھی موجود ہوں تو پھر انسانوں کی رہنمائی کے لیے انہیں یہ بتایا گیا کہ وہ اپنی خوراک کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. اور سورہ نحل کی مختلف آیات میں اچھی خوراک کی طرف بڑے خوبصورت اشارات ملتے ہیں. آئیے میں آپ کے سامنے ان میں سے چند اشارات پیش کرتا ہوں اور رکھتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ ہمارا جو طرز زندگی ہے یا جو طریقہ زندگی ہے اس میں کچھ تبدیلی آ جائے. اللہ نے اپنی اس کتاب حکمت میں سب سے پہلے انسانی خوراک کے لیے زرع کا لفظ استعمال کیا اور زرع سے مراد ہے اناج, جس میں گندم اور چاول اور مکئی اور جوار اور باجرہ اور اس طرح کے جتنے بھی اناج ہیں اس کو اللہ رب العزت نے ایک بنیادی خوراک کے طور پر ذکر کیا سورۃ النحل میں اور کہا کہ ہم نے تمہاری خوراک کے لیے جہاں پانی کا, ہوا کا, روشنی کا بندوبست کیا وہاں ایک بہتر اناج کا بندوبست بھی کیا ہے. گویا کہ انسانی کی انسانی بنیادی خوراک میں اناج کا ہونا ایک بہت ہی بنیادی چیز ہے. اور پھر اس کے بعد رب ذوالجلال نے اناج کے ساتھ زیتون کا ذکر کیا اور جب زیتون کا ذکر کیا تو زیتون میں اس کا آئل اور اس کا ایک پھل ہونا, یہ دونوں باتیں اس کے اندر شامل ہیں کہ زیتون میں سے تیل بھی نکلتا ہے, انسان اس کو استعمال کر سکتا ہے اور زیتون بطور پھل کے طور پھل کے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور پھر زیتون کے فوراً بعد رب ذوالجلال نے کھجور, انگور
اور دیگر پھلوں کا ذکر کیا کہ اللہ رب العزت نے تمہاری بہتر زندگی اور اچھی صحت کے لیے کھجوریں اور انگور اور بے شمار قسم کے دیگر پھلوں کا بندوبست کر رکھا ہے، اس لیے تم اسے اپنی خوراک بنانے کی کوشش کرو۔ پھر اس کے بعد سورہ نحل میں رب ذوالجلال نے سمندری خوراک کا ذکر کیا کہ اللہ رب العزت نے تازہ گوشت سمندروں میں، دریاؤں میں تمہارے لیے پیدا کر دیا، وائٹ میٹ کی صورت میں، بہترین غذا کی صورت میں، جو تمہاری جسمانی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے۔ مچھلی کا تذکرہ اس میں ہمیں ملتا ہے۔ پھر اسی سورہ نحل میں رب ذوالجلال نے انسانی صحت کو مزید بہتر بنانے کے لیے اسے اپنی زمین پر چلنے پھرنے، گھومنے پھرنے، سیر و سیاحت کرنے اور اس کا اہتمام کرنے کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے اس زمین میں خوبصورت راستے، خوبصورت وادیاں، بہترین پہاڑ، سمندر، دریا، صحرا میدان بنا رکھے ہیں، اور تم اس میں چلو پھرو، اللہ کی نعمتوں کو دیکھو، اللہ تعالیٰ کی قدرتوں پر غور کرو، اور جن قوموں نے اللہ کی بات کو ماننے سے انکار کیا ان کے انجام سے عبرت حاصل کرو۔ سیر و سیاحت کا ذکر بھی اسی سورہ نحل میں ہمیں ملتا ہے۔ پھر رب ذوالجلال نے اسی سورہ نحل میں انسانوں کے لیے دودھ کا تذکرہ کیا کہ دیکھو ہم وہ ہیں کہ جس نے تمہارے لیے خون اور گھاس کے ذریعے سے دودھ، خالص قسم کا، سفید، تر و تازہ، خوشبودار، بہترین دودھ، اس کا بندوبست کیا ہے۔ تو دودھ کو انسانی خوراک کا ایک بہتر حصہ ہونا، اس کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اور پھر دودھ کے تذکرے کے بعد رب ذوالجلال نے اسی سورہ النحل میں شہد کا تذکرہ کیا کہ ہم نے تمہارے لیے شفا کا بندوبست کر دیا ہے، اور شفا جو ہے وہ شہد میں رہے، اور شہد کی پھر ایک پوری تفصیل کہ اللہ رب العزت نے کس طرح شہد کی مکھی کو وحی کی اور وہ کس طرح مختلف درختوں پر، وادیوں میں اور چٹانوں پر جا کے گھر بناتی ہے، اور کس طرح مختلف پھلوں اور سبزیوں سے رس چوستی ہے، اور کس طرح تمہارے لیے بہترین شہد کا بندوبست کرتی ہے۔ سامعین محترم، مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے سورہ النحل ہماری بدنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اور معاشرے کے اچھے ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے ایک مکمل منصوبہ، ایک مکمل فارمولہ اور ایک مکمل ہدایات کا سرچشمہ بنا کے ہمیں بھیجا گیا ہے۔ سامعین محترم، یہ بات تو درست ہے کہ ان سب باتوں کو ہم جانتے ہیں، اناج، پھل فروٹس، آئل، دودھ، شہد، مچھلی، مناسب آب و ہوا، مناسب روشنی، ان سب کے بغیر انسانی زندگی کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتی۔ لیکن ان سب کو استعمال کرنے کے لیے یقیناً اس نے ہمیں عقل اور فہم و فراست عطا کر رکھی ہے۔ جب تک ہم اس عقل کو استعمال نہیں کریں گے تو یہ تمام چیزیں ہمیں خود بخود صحت فراہم نہیں کریں گی۔ اگر کسی انسان کو کسی 5-star ہوٹل میں پہنچا دیا جائے اور اس میں تمام چیزیں اسے مہیا کر دی جائیں، خوراک کی، اچھے طور پر بیٹھنے کی، تمام چیزیں مہیا کر دی جائیں، تو اس کا وہاں پہنچ جانا ہی اس کے صحت کی علامت نہیں بنے گا یا اس کے صحت کا سبب نہیں بنے گا۔ جب تک وہ شخص حرکت نہیں کرے گا، اس بہترین خوراک کو استعمال نہیں کرے گا، اسے جزوے بدن نہیں بنائے گا، تو وہ چاہے بہترین 5-star ہوٹل میں بیٹھ سارا دن گزارتا رہے وہاں بیٹھ کے، اور کئی دن وہاں پر گزار لے، تو یقیناً وہ اس کو صحت عطا نہیں کر سکتے۔